बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल लतीफ़ खान और वकास खान आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हैं। आज बात करेंगे ज़हीर केस से मुतालिक कुछ ताज़ा डेवलपमेंट्स हुई हैं और ये केस जो है वो अब मज़ीद पेचीदा होने जा रहा है। आज अगर बात करें तो आज जो मुद्दई मुकदमा की जानिब से एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत में मेडिको लीगल मुआयने की दरख्वास्त लगाई थी, आज उस पर जो है वो समाअत मुलतवी हुई है। गो के जो ज़ाब्ते की कार्रवाइयाँ हैं वो जो है वो अंजाम दी गई और जो दोनों फरीकैन हैं उनको जो है वो कॉपी ऑफ सप्लाई ऑफ कॉपीज़ जो है वो हो गई है, यानी उनको जो दरख्वास्त की कॉपियाँ थी वो पहुंचा दी गई हैं, उनको दे दी गई हैं और अब कल जो है वो इस दरख्वास्त पर दलाइल दिए जाएंगे। वकास भाई, कल इस पर दरख्वास्त पर दलाइल होंगे, कल ही जो इनकी ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत है उस पर भी फैसला होना है। कल होने क्या जा रहा है? बिल्कुल हसी, बहुत शुक्रिया। अब कल मामला कुछ ऐसा पेचीदा दिख रहा है कि क्योंकि ज़मानतों की जो दरख्वास्त हैं उनका ताल्लुक़ चालान से है। चालान अगर एक्सेप्ट होता है तो फिर तो सबको नज़र आ रहा है कि ज़हीर और शबीर को जेल जाना पड़ेगा। लेकिन ये मेडिकल का जो मामला है, मेडिकल की दरख्वास्त बिल्कुल अलग नोयत की है। कल ये हो सकता है कि हो सकता है मेडिकल की दरख्वास्त पहले सुनी जाए, उसके बाद फिर चालान पर आएंगे ये लोग। चालान के बाद जो दीगर तमाम तर दरख्वास्तें हैं उनका फ़ैसला भी चालान से ही मशरूत है। लेकिन कुछ पूछ रहा मैं पूछना चाहता कि इसके अगर हम इसकी बात करें तो फॉर्मेशन क्या बनाएगी, क्योंकि मेडिको लीगल का मामला जो है ये चालान से पहले जो मुद्दई मुकदमा है उनकी जानिब से हर अदालत की प्लेटफॉर्म पर यह कहा गया कि वो चाहते हैं कि चालान के मंजूरी पहले चालान पेश करने से मामला था, अब ये कहते हैं कि चालान मंजूर होने से पहले मेडिको लीगल मुआयना किया जाए। तो मेडिकल मुआयना पहले होगा, फिर चालान होगा, फिर जमानत की बारी आएगी, ऐसा ही है? देखें, जिस बुनियाद पर वो मेडिकल के दलाइल दे रहे हैं उनके वकला मुद्दई मुकदमा के, वो ये कह रहे हैं कि चालान में इन दफ़ात का इजाफा हो चुका है, लिहाजा मेडिकल की दरख्वास्त मंजूर की जाए। अब जब चालान ही मंजूर नहीं हुआ तो मेडिकल की दरख्वास्त कैसे मंजूर होगी? अब ये बड़ा पेचीदा सा मामला है और हो सकता है, मुझे यानी मेरा तजुर्बा ये कहता है कि इसी बुनियाद पर अदालत ने ये कल रखा हो कि शायद कल चालान पर फैसला आ जाए, कल ही चालान पर फैसला आ जाए और कल ही ज़मानतों पर फैसला आ जाए, कल ही तमाम तर दरख्वास्तों पर फैसला आ जाए। ये ऐन मुमकिन है। ये छठी हिस्स कह रही है, बाद में ज़राए जो बताते हैं वो तो बाद में बताएंगे, लेकिन मेरी एक अच्छा, ये भी बताइएगा कि आपके इल्म में होगा कि तफ्तीशी अफसर को तलब किया था एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत के पास, जब भी चालान गया था तो उन्होंने नोटिस भी जारी किए थे, लेकिन वो जज साहब जो है वो छुट्टी पर थे, तो इस वजह से तफ्तीशी अफसर व जो पेशी थी वो नहीं हो सकी। ये मामला कहाँ तक पहुँचा है? अब जो हमारे ज़राए बता रहे हैं कि तफ्तीशी अफसर चालान के मामले में अब तक पेश नहीं हुए। चालान के मामले अब हो सकता है कि कल का वक्त दिया है, यानी समाअत कल तक मुलतवी है, हो सकता है आज तफ्तीशी अफसर अदालत में पेश हों और इस हवाले से वो ब्रीफिंग दे। और तफ्तीशी अफसर की जो ब्रीफिंग होगी वो यानी इस केस में बहुत अहम किरदार अदा करेगी, चालान से मुतल्लिक, चालान के मंजूर होने से मुतल्लिक। क्योंकि मुझे ये लग रहा है, आपको भी अंदाज़ा हो गया होगा कि कल तक ये समाअत मुलतवी हुई है। कल उम्मीद ये ज़ाहिर की जा रही है और इम्कानात ये हैं कि चालान के हवाले से फ़ैसला आ जाए। और चालान के हवाले से फ़ैसला तभी आएगा जब तफ्तीशी अफसर जो हैं वो जो अदालत है एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के रूबरू पेश हों और चालान से मुतल्लिक अदालत को गाइड करें कि चालान में ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें हमने डाली थी, ये चीज़ें प्रोसिक्यूशन ने डाली थी। और हो सकता है प्रोसिक्यूशन डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है उनसे भी पूछा जाए, क्योंकि वो तो अदालत में ही होते हैं। तो ये तमाम तर मामला आज हो सकता है कि चालान के हवाले से तय हो जाए और कल अदालत बहुत बड़े बड़े फ़ैसले कर ले। मुझे लग ये रहा है कि क्योंकि दलाइल हो चुके हैं तकरीबन, और जो तमाम अदालती प्रोसीडिंग्स हैं मजिस्ट्रेट साहब की, वो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के सामने पड़ी हुई है। और हो सकता है इन छुट्टियों में इन्होंने तमाम तर ये फ़ाइल जो है ये पढ़ी हो, तमाम दरख्वास्तें पढ़ी हों और कल हो सकता है कि अच्छा, ये भी बताइएगा वकास भाई, एक हमारी रूटीन प्रैक्टिस है, हम ये चीज़ ऑब्ज़र्व करते हैं कि अदालत किसी मातहत अदालती कार्रवाई के ऊपर बुनियाद पर फैसला नहीं देती, बल्कि होता यह है कि जब किसी अदालत में कोई दरख्वास्त ट्रांसफ़र होकर पहुंचती है तो वो दोबारा दलाइल तलब करती है। ऐसा ही होता है। तो अगर किसी जो दो दरख्वास्तें हैं 164 के बयान और मुलाकात की, उसकी पूरी समाअत जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में हो चुकी है, अब वो मटेरियल एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत में अगर पहुंचता है तो क्या उस पर जो दलाइल हो चुके हैं पहले, जो केस फाइल का हिस्सा हैं, क्या उनसे मुआवनत ली जा सकती है या दोबारा दलाइल होंगे? देखिए, अब ये इन्हिसार कर रहा है कि चालान मंजूर हो रहा है या नहीं। देखिए, सबसे बड़ा जो मसला है इस वक्त वो चालान का है। अगर चालान मंजूर होता है, यानी बार बार ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि चालान में जो दफ़ात लगाई गई हैं वो इस तरह दफ़ात हैं कि अगर वो मंजूर की जाती हैं तो उसके बाद तमाम तर दरख्वास्तें जो मुद्दई मुकदमा की हैं वो ऑटोमेटिकली मंजूर हो जाएंगी। क्योंकि जब चालान में आप लगा रहे हैं ज़िना समेत तमाम तर अगवा और फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ,
وہ جب لگا رہے ہیں وہ اگر ایکسیپٹ ہوتا ہے ہو بہو اسی طرح ایکسیپٹ ہوتا ہے تو پھر ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جو مدعی مقدمہ کی درخواستیں ہیں وہ منظور ہوں گی، میڈیکل کی درخواست بھی منظور ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ کوئی اور اگر ان کی درخواست ہے وہ بھی منظور ہوگی، اور جہاں تک ظہیر کی بات ہے تو ظہیر کی بیل جو ہے وہ خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ اور یہ مجھے لگ رہا ہے کہ کل اگر عدالت نے دلائل طلب نہ کیے وکلا سے چالان کے حوالے سے تو کل ہو سکتا ہے فیصلہ آ جائے، لیکن یہ بھی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اگر تفتیشی افسر مطمئن نہ کر پائے تو عین ممکن ہے کہ ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر اس کے ساتھ ساتھ جو وکلائے طرفین ہیں ان سے عدالت دلائل طلب کر لیں اس معاملے پر چالان۔ اچھا، یہاں پر جو ہے وہ آپ کو کچھ مزید بھی اپڈیٹ کرتے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ یہ پورا اس وقت جو جتنی درخواستیں اور جو کیس ہے اس وقت جو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت میں موجود ہے یہ ڈیپینڈ کر رہا ہے چالان پر۔ اگر چالان منظور ہوتا ہے تو کیس یہیں چلے گا، لیکن اگر چالان میں سے کچھ دفعات کم ہوتی ہیں اور ان دفعات کا اثر عدالتی دائرہ اختیار پر آتا ہے، یعنی اس میں سے اگر ریپ کا سیکشن اگر عدالت یہ سمجھتی ہے کہ ریپ کا سیکشن مینٹینیبل نہیں ہے اور عدالت زیادتی کے دفعات ختم کرتی ہے تو واپس یہ کیس تمام تر دستاویزات اور تمام تر درخواستوں کے ساتھ واپس یہ جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں پہنچے گا۔ یہ چیز تو یہاں پر ہو گئی، لیکن دوسری چیز ایک بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ میڈیکو لیگل معائنے کی ایک درخواست اسی عدالت سے مسترد ہو چکی ہے دائرہ اختیار کی بنیاد پر۔ جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت نے جب تفتیشی افسر کی میڈیکو لیگل معائنے کی درخواست مسترد کی تھی تو اس فیصلے کو مدعی مقدمہ کی جانب سے سیشن عدالت میں چیلنج کیا گیا تھا، اور سیشن عدالت سے یہ درخواست مارک ہو کر ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت 7 نمبر کے پاس پہنچی تھی، اور انہوں نے دائرہ اختیار کی بنیاد پر جوڈیشل مجسٹریٹ کے ایگزیکٹو پاور کو چیلنج نہ کیے جانے کے حکم نامے کو مانتے ہوئے یہ درخواست مسترد کی تھی۔ وکاس میں یہ بتائے گا ایک عدالت جب ایک فیصلے دے چکی ہے، ایک درخواست مسترد کر چکی ہے، وہی درخواست دوبارہ اس عدالت میں آتی ہے اور ہم مان لیتے ہیں کہ عدالتی فیصلہ کچھ مختلف ہوتا ہے، تو یہ کانفلکٹ کس طرح سے حل ہوگا؟ ایک ہی عدالت دو فیصلے دے رہی ہے، کیونکہ یہ معاملہ ہم نے دیکھا تھا ڈاکٹر عامر لیاقت کے پوسٹ مارٹم کے معاملے پر، جب یہ معاملہ سیشن عدالت پہنچا تھا تو وہاں پر بھی ان کے وکلا کے دلائل یہی تھے کہ ایک عدالت نے 2 مختلف فیصلے دیے اور اسی بنیاد پر سیشن عدالت میں ان کی درخواست منظور ہوئی اور عامر لیاقت کا پوسٹ مارٹم روکا گیا تھا۔ دیکھیں اب معاملہ یہ ہے نا کہ حسیب اب جو میڈیکل کے حوالے سے کہا گیا مجسٹریٹ کی جانب سے وہ آرڈر یہ تھا کہ اس وقت اگر ہم میڈیکل کا آرڈر دیتے ہیں تو کیس پر اثر پڑے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کچھ یہ باتیں بھی سامنے آئی کہ اس وقت میڈیکل کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وہ تو تقریباً میرے خیال سے یہ ہم ہفتہ 2 ہفتے پہلے کی بات کر رہے ہیں، اب مزید 2 ہفتے اس پر گزر گئے۔ اب اگر میڈیکل کا مثال کے طور پر اگر میڈیکل کا عدالت آرڈر کر دیتی ہے تو اس سے حاصل کیا ہوگا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف مدعی مقدمہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے کیس میں جان ڈالیں۔ جان کس طرح ڈالیں؟ اگر میڈیکل الاؤ ہوتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ عدالت زنا وغیرہ جو دفعات ہیں ان کو سپورٹ کر رہی ہے، ان کو سپورٹ کر رہی ہے تو آگے جا کے یہ تو ان کا حق ہے نا کہ وہ اپنا کیس کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، لیکن یہ چیز تو زیادہ اہم نہیں ہے کہ ڈی این اے ایکسٹریکشن اب پاسبل نہیں ہے۔ 24 گھنٹے کا وقت ہوتا ہے اور اس کے اندر بھی بہت ساری جو ہے پروویژنز ہیں ان کو مینٹین رکھنا پڑتا ہے کہ اس صورت میں ڈی این اے ایکسٹریکشن ممکن نہیں ہوتی، لیکن اب تو وہ وقت گزر چکا ہے۔ ابھی صورتحال یہ ہے کہ جو مبینہ مغویاں ہیں وہ ایک عرصے سے جو ہے وہ شیلٹر ہوم میں ہیں، پولیس پروٹیکشن میں ہیں، کسی سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ابھی اگر میڈیکل لیگل معائنہ ہوتا ہے تو اس میں تو خالی صرف آپ کی فزیکل ایگزامینیشن ہی ممکن ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ یہی بات ہے، بس یہ ہے کہ یہ اس درخواست کا یعنی صرف اور صرف یہ مقصد ہے کہ اپنے دلائل اپنے کیس کو مضبوط کرنا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کا تعلق میڈیکل کا تعلق بھی تب یہ اگر چالان ایکسیپٹ ہوتا ہے تو پھر تو ظاہر سی بات ہے پھر تو میڈیکل بھی ہوگا، پھر تو سب چیزیں ہوں گی۔ چالان پر انحصار کرتا ہے، عدالت چالان ایکسیپٹ کرتی ہے تو پھر بہت سے معاملات کھلیں گے، لیکن وہ کھلیں گی بھی اس طرح کہ پروسیکیوشن کو پھر ثابت کرنا پڑے گا جو دفعات لگائی گئی ہے۔ لیکن کل کا دن میرے خیال سے بہت اہم ہے، لیکن کل سے پہلے اگر ہم اپنے ذرائع سے رابطے میں اگر اندر کی کوئی خبر ہمارے پاس آتی ہے، تفتیشی افسر پیش ہوتے ہیں اور اندر کوئی ہمیں اس سے پہلے کچھ پتہ چلتا ہے کہ کیا فیصلہ ہونے جا رہا ہے چالان سے متعلق، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن اب تک جو ابھی ہم کچھ دیر پہلے عدالت سے آئے ہیں، عدالت سے معلومات اکٹھی کی ہیں، حسیب کافی دیر سے وہاں موجود تھے اور یہ اکٹھے کر کے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ حسیب کیا اور کیا؟ اچھا ایک چیز میں اور جو ہے وہ ہمیں جو دیکھ رہے ہیں ان کو لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے علم میں ہوگا 2 درخواستیں تھیں، 164 کے بیان اور میڈیکل لیگل معائنہ،
ان پر ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. 164 اور ملاقات کی یہ 2 درخواستیں تھیں, اس پر کوئی کارروائی ابھی تک نہیں ہوئی. اس کی وجہ بنیادی یہ ہے کہ یہ ساری جو درخواستیں ہیں یہ ڈیپینڈ کر رہی ہیں چالان پر, کیونکہ اگر چالان منظور ہوتا ہے تو یہ درخواستیں پھر قابل سماعت ہوں گی اور یہ عدالت ان کو سنے گی. اگر اس چالان میں سے زیادتی کے سیکشن ہٹائے جاتے ہیں یا یہ کیس واپس جوڈیشل مجسٹریٹ کے پاس ٹرانسفر ہو سکتا ہے, اسی بنیاد پر ان درخواستوں کی ابھی تک باری نہیں آئی ہے. پہلے چالان ڈیسائیڈ ہوگا اور چالان کے بعد پھر ان درخواستوں پر دلائل ہوں گے یا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن جب تک چالان منظور نہیں ہوتا تب تک یہ دونوں درخواستیں جو ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ داخل دفتر کر دی گئی ہیں اور اس پر مزید کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. کیس میں اب تک کے لیے اتنا ہی. وقاص خان اور مجھے اجازت دیجیے گا. ہماری ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئیں تو اس کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, لائک کریں, اپنی رائے کا اظہار کریں, اور اگر کچھ کمی بیشی آپ کو لگتا ہے کچھ مزید مواد اس میں شامل ہونا چاہیے یا کچھ آپ کا ذہن میں سوال ہو تو وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ تمام ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.